سبحان الله صلوا على الحبيب صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تمل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام یا رسول آپ ہے شاہ انام آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا ادنا غلام آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام اور بات کی ہمت نہیں کہے یہ ادب کا ہے مقام بات کی ہمت نہیں کہے یہ ادب کا ہے مقام دل اجازت ہی نہیں دیتا کروں کیسے کلام دل اجازت ہی نہیں دیتا کروں کیسے کلام آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام یا رسول اللہ آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام یا الہی مجھ کو دیوانہ دین کا بنا یا الہی مجھ کو دیوانہ دین کا بنا کاش ہو لب پہ صبح و شام کاش ہو ذکر مدینہ میرے لب پہ صبح و شام آپ آقا کے آقا آپ ہے شاہ انام یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا ادنا آپ آقا کیا آپ ہے شاہ انام اور تلخیوں میں خوش رہو لذتوں سے بے نیاز تلخیوں میں خوش رہو لذتوں سے بے نیاز تلخیوں میں خوش کاش کابو
بد لگام کاش قابو میں رہے یہ میرا نفس بد لگام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا آپ ہیں شاہ انام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام او یا الہی پال تو با تو کی عادت دور ہو یا الہی پال تو با تو کی عادت دور ہو کاش لب پہ کوئی بھی جاری نہ ہو بے جا کلام کاش لب پہ کوئی بھی جاری نہ ہو بے جا کلام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام یا رسول آپ کا اتنا غلام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام یا خدا پر رضا عطار کو موقع دے یا خدا پر رضا عطار کو آنسو بہانا جس کا کام ہو غم محبوب میں آنسو بہانا جس کا کام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا اتنا غلام آپ آقاؤں کے آقا آپ ہیں شاہ انام صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ